जिस चीज़ को हाथ लगाते हैं वो तबाह हो रही है। उनका जो बेटा है हर किसी को ऑफ़र कर रहा था कि मैं तुम्हें कैप्टन बनवा दूंगा, किसी को कुछ कह रहा था। अब जो कनेक्शन कैंप लगाया जा रहा है ये इसलिए लगाया जा रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट को कि यहाँ पर चैम्पियंस कप हो रहा है और मिसबाह उल हक जो कि मेंटोर हैं वो एक इवेंट खेलने के लिए, एक फ़ंड रेजिंग मैच खेलने के लिए अमेरिका चले गए हैं। 50 लाख लेकर अगर आप अपनी इवेंट को 10 दिन नहीं दे सकते तो फिर इनको डूब मरना चाहिए। असल दुश्मन तो ये लोग हैं, ये खून भी चूस रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट का, उसके साथ फ्रॉड भी कर रहे हैं। यानी कि फ़खर ज़मान नहीं है, नसीम शाह नहीं है, सैम अयूब को बुलाया गया है कि बताओ कि पाकिस्तान क्रिकेट को अब कैसे बेहतर किया जाए। और ये शाहीन अफरीदी के लिए भी अच्छा होगा कि ससुर का ताल्लुक़ तो ख़त्म नहीं हो सकता। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ज़ाहरी तौर पर दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो पाकिस्तान क्रिकेट को बेहतर करने के लिए बहुत ही संजीदा है। हो सकता है कि वाकई संजीदा हो, लेकिन संजीदा होने में और टैलेंट होने में, सलाहियत होने में बहुत बड़ा फ़र्क है। मोहसिन नकवी हो सकता है कि कुछ काम अच्छे तरीके से कर लेते हों, लेकिन कम से कम क्रिकेट में उनका जो अभी तक का तजर्बा रहा है इंतहाई ज़्यादा मायूस कन रहा है। जिस चीज़ को हाथ लगाते हैं वो तबाह हो रही है। अब इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो कि एक कामयाबी के पटड़ी पर चल पड़ी थी रमीज़ राजा के दौर में, एक तो ये कि न्यूजीलैंड की टीम यहाँ से होकर वापस गई थी, लेकिन बाद में रमीज़ राजा की पॉलिसी की वजह से सभी टीमें यहाँ पर एक नहीं दो तीन बार आ चुकी हैं। ऑस्ट्रेलिया ने लगभग 2 दहाइयों के बाद पाकिस्तान का टूर किया। इंग्लैंड के लगभग यही सूरत हाल थी, 2005 के बाद पहली बार वो 2022 में आए। न्यूजीलैंड की टीम भी दोबारा आई। ये तो चले एक पॉलिसी थी, लेकिन जो क्रिकेट के ऊपर इम्पेक्ट पड़ा, हमारी परफॉर्मेंस के ऊपर, वो ये पड़ा कि 2021 का T20 वर्ल्ड कप वो पहला मौका था जब पाकिस्तान टीम नाकाबिले शिकस्त रहते हुए सेमीफाइनल में गई और सेमीफाइनल भी लगभग जीत लिया था। लेकिन जिस तरह हसन अली ने कैच ड्रॉप किया, जिस तरह शाहीन अफरीदी ने आखिरी हिस्से में 1 ओवर में 3 छक्के मैथ्यू वेड के हाथों खाए, तो अचानक मैच का पांसा पलटा, वरना पाकिस्तान टीम फाइनल में जा रही थी और हॉट फेवरेट थी। उसके बाद एशिया कप जो कि T20 फॉर्मेट का खेला गया, पाकिस्तान ने फाइनल खेला, गो कि श्रीलंका के ख़िलाफ़ गैर मुतवक्के तौर पर पाकिस्तान को शिकस्त हुई, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान टीम फाइनल में गई। उसके बाद T20 वर्ल्ड कप 2022 का फ़ाइनल खेला और उससे पहले न्यूजीलैंड में ट्रायंगुलर सीरीज़ जीती और पाकिस्तान का टेस्ट रिकॉर्ड, वनडे रिकॉर्ड इस कदर अच्छा हो चुका था कि इंडिया के बाद फ़तह और शिकस्त के अतबार से आखिरी 2 सालों में पाकिस्तान दुनिया की दूसरी बेहतरीन टीम बन चुकी थी। लेकिन आला हुकाम ने रमीज़ राजा को निकाल कर ज़का अशरफ को PCB में एक बार फिर ठोंसा। ज़का अशरफ के आते ही पाकिस्तान क्रिकेट में जो फैसले हुए उसकी वजह से टीम का माहौल चेंज हुआ। हर किसी को, उनका जो बेटा है हर किसी को ऑफ़र कर रहा था कि मैं तुम्हें कैप्टन बनवा दूंगा, किसी को कुछ कह रहा था। तो उसके बाद ये हुआ कि एशिया कप 2023 के दौरान पाकिस्तान टीम अचानक से नीचे गिर गई। एशिया कप जीतना तो दूर की बात है, फाइनल के लिए क्वालिफाई तक ना कर सकी। उसके बाद वर्ल्ड कप 2023 में पाकिस्तान की कारकर्दगी बहुत ही बुरी रही। फिर T20 वर्ल्ड कप 2024 में पाकिस्तान टीम अमेरिका के हाथों शिकस्त से 2-4 हुई और अब बांग्लादेश के हाथों 0-2 से शिकस्त से 2-4 हो चुकी है। इस दौरान ज़का अशरफ तो चले गए, लेकिन मोहसिन नकवी आए तो उनसे भी ज़्यादा बुरे साबित हुए पाकिस्तान क्रिकेट के लिए। अब जो कनेक्शन कैंप लगाया जा रहा है ये इसलिए लगाया जा रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट को बेहतरी की जानिब लाया जाए। लेकिन असल मसला ये है कि यहाँ पर जो मेंटोर हैं, जो पाकिस्तान क्रिकेट को देख रहे हैं या जो टीवी पर बैठकर पाकिस्तान क्रिकेट के ऊपर तनकीद करते हैं, वो उनमें से कुछ मेंटोर भी हैं। लेकिन आपकी दिलचस्पी का या आपके संजीदा होने का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि यहाँ पर चैम्पियंस कप हो रहा है और मिसबाह उल हक जो कि मेंटोर हैं वो एक इवेंट खेलने के लिए, एक फ़ंड रेजिंग मैच खेलने के लिए अमेरिका चले गए हैं। 50 लाख रुपए तनख्वाह ले रहे हैं और टूर्नामेंट 10 दिन का है। 50 लाख लेकर अगर आप अपनी इवेंट को 10 दिन नहीं दे सकते तो फिर इनको डूब मरना चाहिए कि इतनी ज़्यादा पाकिस्तान ये टीवी पर जब बैठ कर तजिए करते हैं उसने ऐसा किया। असल दुश्मन तो ये लोग हैं, ये खून भी चूस रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट का, उसके साथ फ्रॉड भी कर रहे हैं। और उनकी अहमियत ये है कि एक
ایسا میچ کھیلنا جو کہ آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک امدادی میچ ہے، وہ کھیلنے کے لیے چیمپئنز کپ چھوڑ کر گئے ہیں، اور مینٹور جہاں سب شامل ہو رہے ہیں کہ پاکستان کرکٹ کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے، تو اس کیمپ میں بھی اپنی رائے دینے کے لیے موجود نہیں ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ جو دوسری بات ہے، اور کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے جن پلیئرز کو طلب کیا ہے، 9 پلیئرز کو طلب کیا ہے بیسیکلی، ان میں سیم ایوب موجود ہیں، جس پلیئر کی پاکستان ٹیم میں شاید جگہ نہیں بنتی، جو 23 T20 انٹرنیشنل میچز کھیل کر ایک بھی 50 نہیں کر سکا، جو 3 ٹیسٹ میچز میں ایک بھی 60+ رنز کی اننگز نہیں کھیل سکا، جس نے آج تک ایک بھی ون ڈے انٹرنیشنل میچ نہیں کھیلا، اور گزشتہ 156 رنز کی اننگ سے پہلے چیمپئنز کپ میں بھی ناکام تھا، اس کو بلایا گیا ہے کہ وہ پاکستان کو مسائل بتائے گا کہ پاکستان کرکٹ کس طرح بہتر ہو سکتی ہے۔ وہ یعنی کہ فخر زمان نہیں ہے، نسیم شاہ نہیں ہے، سیم ایوب کو بلایا گیا ہے کہ بتاؤ کہ پاکستان کرکٹ کو اب کیسے بہتر کیا جائے۔ جب آپ کی سنجیدگی کا، آپ کی لو مینٹلٹی کا یہ عالم ہو، تو پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ اس کے اچھے اثرات آئیں گے؟ پھر جیسی روح ویسے فرشتے، ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ کو رائے دینے والے ہی ایسے ہوں گے جن کی اپنی قابلیت کے اوپر سوال ہے، تو وہ آپ کو کس طرح بہتر مشورہ دیں گے اور کس طرح بہتر کام کریں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پروگرام آلریڈی ڈیولپ ہوتے ہیں، جہاں ایک پالیسی کے تحت کوئی کرکٹ چلائی جا رہی ہوتی ہے، کوئی ادارہ چلایا جا رہا ہوتا ہے، تو وہاں یہ اس طرح کے دکھاوے کام نہیں ہوتے۔ کیا آپ نے انڈیا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، انگلینڈ میں کبھی سنا ہے کہ وہاں کے چیئرمین نے تمام کھلاڑیوں کو بلایا ہو کہ آؤ مجھے بتاؤ کہ پاکستان کرکٹ کو کس طرح بہتر کرنا ہے؟ رائے لینا تو یہ ہر دوسرے دن تو ملتے رہتے ہیں کہیں نہ کہیں، رائے لینا کوئی مشکل کام تو نہیں تھا۔ اصل کام یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ کے اندر جو مسائل ہیں وہ دور کیے جائیں، جو ٹیم میں کپتانی کے چکر میں جو اختلافات پیدا ہوئے، جو مسائل ذکا اشرف کے بیٹے نے پیدا کیے، وہ ختم کیے جائیں۔ وہ اس طرح ختم نہیں ہوتے کہ سب کو سامنے بٹھا دیں، کوئی کبھی نہیں مانے گا کہ مجھے یہ ایشو ہے، مجھے یہ ایشو ہے۔ یہ کسی بھی کھلاڑی کے قریبی بندے سے، قریبی، وہ اس کا والد بھی ہو سکتا ہے، اس کا سابق کوچ بھی ہو سکتا ہے، کوئی دوست بھی ہو سکتا ہے، اس کے ذریعے ان کے ذہن میں یہ بات ڈالی جائے کہ آپس میں اختلافات ختم کریں۔ یہ وہی کام کر سکتا ہے۔ یہ چیئرمین پی سی بی 10 گھنٹے کی 10 دن کے بعد 2 گھنٹے یا 20 منٹ کی ملاقات میں یہ معاملات حل نہیں کر سکتا، اور یہ بات محسن نقوی بھی سمجھتے ہیں۔ لیکن عوام کو بیوقوف بنانا ہے، جس طرح کہ آج کل پاکستان کے عوام تو آج کل کیا 70 سالوں سے بانی رہی ہے، 76 سالوں سے، تو وہ کوشش کی جا رہی ہے۔ اس جو کیمپ لگایا گیا ہے، کنیکشن کیمپ، ایسے کچھ بھی نہیں نکلنا، کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ اگر پاکستان کرکٹ بہتر ہو سکتی ہے تو اس کی صرف ایک ہی صورت ہے کہ پاکستان کے جتنے پلیئرز ہیں ان کے آپس کے مسائل جو ہیں وہ حل کیے جائیں، دوبارہ ٹیم کو یکجو کیا جائے، یکجا کیا جائے، ان کا اتحاد قائم کیا جائے، آپس کے جو خلف اشار ہیں، آپس کی جو رنجشیں ہیں، یہ ختم کی جائیں، پھر پاکستان ٹیم دوبارہ ٹریک پر واپس آ جائے گی۔ لیکن اس حوالے سے جو کام کرنے کا طریقہ کار ہے وہ اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ پورے پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو لوگ ہیں ان کو بٹھا دیں، کوچز کو بٹھا دیں، اور کہ کھلاڑی، وہاں کوئی کھلاڑی نہیں بولے گا، وہاں شاہین افریدی کبھی نہیں بولے گا کہ مجھے بابر اعظم سے مسئلہ ہے، بابر اعظم کبھی نہیں بولے گا مجھے شاہین افریدی سے مسئلہ ہے، یا باقی کھلاڑی بھی نہیں بولیں گے، کیونکہ اتنے لوگوں کے سامنے اس طرح کے مسائل حل نہیں کیے جاتے۔ آپ گھر کے مسئلے بھی حل کرتے ہیں تو 2 چوراہے پہ جا کے مسئلے حل نہیں کرتے، الگ سے کوئی سنجیدہ انسان ہی مسئلہ حل کرتا ہے۔ تو یہ مسئلہ ایسا ہے، یہ نان کرکٹنگ مسئلہ ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک شاہین افریدی اچانک سے ٹاپ بولر سے لو رینک بولر بن جائے، بابر اعظم اچانک رنز کرنا چھوڑ دے، فخر زمان کی کارکردگی خراب ہو جائے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی دم سے پوری پاکستان ٹیم کے جو پلیئرز ہیں ان کی پرفارمنس کا لیول نیچے آ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ صرف کرکٹنگ وجہ سے نہیں ہو سکتا، یہ وہی نان کرکٹنگ ایشو ہے جو کہ کھلاڑیوں کے آپس میں اختلافات، رنجشیں ہیں۔ جب تک وہ ختم نہیں ہوں گی تو مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کرکٹ بہتری کی جانب جا سکے گی۔ بہرحال پاکستان نے، آپ نے دیکھ لیا چیمپئنز کپ میں، کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ وہی ہے جو 20-25 کھلاڑیوں کا پول ہے، جہاں سے کھلاڑی آتے جاتے رہتے ہیں، وہی آپ کے پلیئرز ہیں۔ اب یہی کام کرنا ہے کہ ان کا اعتماد حاصل کرنا ہے، ان کو اعتماد دینا ہے، ان کے آپس کے معاملات ختم کرنے ہیں، تبھی پاکستان کرکٹ ٹیم دوبارہ بہتری کی جانب جا سکتی ہے۔ لیکن اگر یہ سوچا جا رہا ہے، جس طرح کچھ عرصے پہلے سرجری کا ڈرامہ کیا گیا، سرجری کچھ نہیں تھی، وہ محض ایک ڈرامہ تھا،
ان کو بھی پتہ ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے پاس نیچے ٹیلنٹ ہی نہیں ہے۔ کون سا آپ کا پلیئر ہے جو تسلسل کے ساتھ رنز کر سکا ہو؟ حتیٰ کہ ڈومیسٹک کرکٹ کے جو ٹاپ پرفارمرز ہیں وہ بڑے لیول پر آ کر ٹھس ہو جاتے ہیں، ان سے پرفارمنس ہوتی نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھنے کے بعد ایک ہی حل ہے کہ کسی کھلاڑیوں کے قریبی بندے سے ان سے معاملات آپس میں بیٹھ کر، زیادہ لوگ نہیں، آپس میں ان کا ذہن سازی کی جائے کہ یار پاکستان کرکٹ کے لیے یہ تمام چیزیں پس پشت ڈال دیں، اور جہاں تک شاہد افریدی ہیں ان کو پاکستان کرکٹ کے معاملات سے دور رکھا جائے۔ اور یہ شاہین افریدی کے لیے بھی اچھا ہوگا کہ سسر کا تعلق تو ختم نہیں ہو سکتا، لیکن کرکٹنگ کے معاملات میں، کرکٹنگ ایشوز پر ان سے نہ ہی بات کریں تو یہ خود ان کے لیے بھی اور پاکستان کرکٹ کے لیے بھی اچھا ہوگا۔